संग दिल बाप की कहानी। रात के 10 बज रहे थे। फैसलाबाद की तंग गलियों में दुकानें आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही थी, मगर हाजी नूरदीन की लोहे के साजो सामान की दुकान अब भी खुली थी। घंटे भर पहले उसने अपने छोटे बेटे अदील पर हाथ उठाया था, महज इसलिए कि उसने गाहक को लोहे के कीलों का थैला तोलते वक्त मुस्कुरा दिया था। मुस्कुराहट का मतलब है कि तुम फारग हो। फारग लोग कमाते नहीं। हाजी की आवाज़ में वही करख्ती थी जो बरसों से उसके बच्चों के कानों में कील बनकर ठुकी हुई थी। घर में दाखिल होते ही हवा में सन्नाटा मुअल्लक था। बड़ी बेटी मरियम चूल्हे के पास खड़ी दाल में कफगीर चला रही थी। अदील अपनी किताबें समेट रहा था और सबसे छोटी हिना कोने में टूटी गुड़िया के कपड़े सी रही थी। अम्मी जान, सफ़िया बेगम खांसी दबाने की कोशिश कर रही थी। हाजी ने एक नज़र सब पे डाली और दीवार घड़ी देखकर बोला, खाना दो, सुबह 7 बजे सब दुकान पर पहुंचेंगे। मरियम ने चुपचाप थाली रखी। आज वो यूनिवर्सिटी के दाखिले फॉर्म लाई थी, मगर हौसला नहीं पड़ा कि बाप से इजाज़त मांगे। उसे मालूम था कि हाजी नूरदीन के नज़दीक तालीम एक फजूल खर्ची थी। लड़कियों की पढ़ाई का अंजाम रसवाई है, वो अक्सर कहता। अगली सुबह जब सब दुकान पर पहुंचे तो एक अजीब वाक़या हुआ। गली के नुक्कड़ पर एक छोटा सा स्टॉल लगा था। चंद रंगीन किताबें, 2-3 पेंट ब्रश और हाथ से लिखा कार्ड, मुफ्त मुस्कुराहटें। स्टॉल पर एक नौजवान बैठा था, बारीक ऐनक, हंसता हुआ चेहरा। अदील रुक कर देखने लगा। हाजी ने बना कर कहा, चलो अंदर, फजूलियात में वक्त बर्बाद मत करो। नौजवान ने एहतराम से सलाम किया। हाजी साहब, मैं नाहिद हूँ, सामने वाली बस्ती में बच्चों को पढ़ाता हूँ। अगर कभी दुकान के लड़कों को हिसाब किताब या अंग्रेज़ी में मदद चाहिए तो हाजिर हूँ। हाजी ने सर धनकारा बढ़ा, मगर मरियम के दिल में एक नन्हा चिराग रोशन हो गया। दिन गुजरते गए। नाहिद कभी भी मरियम की अम्मी के लिए दुआएं भी लेता, कभी अदील को रियाजी भी समझा देता। उसका मिजाज नरम था और वह हंसते हंसते बामुश्किल बात समझा देता। हाजी को ये सब नागवार था, मगर वह बराह रास्त कुछ न कहता। इसे अपनी और सख्ती की साख अजीज थी। इसे लगता था कि सख्ती ही इज्जत और अतात का वाहिद तरीका है। एक शाम सफ़िया बेगम की तबीयत बिगड़ गई। मरियम ने डरते डरते कहा, अब्बा, इन्हें अस्पताल ले चलें। घर करा लो घर में टोटके, अस्पताल के चक्कर में पैसे बर्बाद नहीं होते। हाजी ने फैसला सुना दिया। मरियम की आंखों में नमी उभरी, मगर वो चुप रही। इसी वक्त नाहिद पानी की बोतल लिए दरवाजे पर आया। माँ की हालत देखते ही उसने रक्षा रोककर सफ़िया बेगम को अस्पताल पहुंचाया। डॉक्टरों ने कहा कि अगर 1 घंटा और तखीर होती तो हादसा हो सकता था। वो रात घर की हर फर्द के लिए तवील थी। हाजी अस्पताल के कॉरिडोर में बैठा ठंडी ठंडी ट्यूबलाइट्स के नीचे पहली बार खुद को छोटा महसूस कर रहा था। नाहिद फीस जमा करवा कर नुस्खे लिए हुए आया तो हाजी ने चूं कर देखा। ये सब क्यों? नाहिद ने सादगी से कहा, अम्मी जी, सबकी मुश्तरका माँ होती है। हाजी के पास कोई जवाब न था, ज़बान खुशक हो गई। सफ़िया बेगम की तबीयत संभली तो मरियम ने हिम्मत करके अपनी ख्वाहिश सामने रख दी। अब्बा, मैं यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना चाहती हूँ। मैं स्कॉलरशिप की कोशिश भी करूँगी। आपसे सिर्फ इजाज़त चाहिए। हाजी ने गहरा सांस लिया। उसकी आंखों में लम्हे भर को तो रायत चमकी, मगर फिर पुरानी दीवार खड़ी हो गई। घर की लड़कियां घर संभालती हैं, बात खत्म। उसके चंद दिन बाद शहर में मूसलाधार बारिश हुई। हाजी दुकान पर था कि अचानक खबर आई, गली के कोने पर पुरानी दीवार गिर गई है और उसके नीचे खेलती हुई बच्ची दब गई। वो हिना थी। हाजी के पांव तले ज़मीन सिरक गई। वो दौड़ा। लोगों ने ईंटें हटाई। नाहिद ने अपनी बाहों में जख्मी हिना को उठाया और रक्षा भगाया। अस्पताल में डॉक्टरों ने बताया कि बच्ची खतरे से बाहर है, मगर बाजू पर फ्रैक्चर है। हाजी ने हिना की बेहोशी में बुरबुराते लब देखे। अब्बा, गुड़िया, मत डांटना। वहीं उसके अंदर कहीं कोई चीज़ टूट गई। वही जिद, वही अना, वही संगदिली जिसे वो असूल समझता था। अगली सुबह घर में एक गैर मामूली मंजर था। हाजी ने खामोशी से हिना के लिए नई गुड़िया रखी और अदील के सर पर हाथ फेरा। मरियम कमरे में दाखिल हुई तो उसे हैरत हुई। मेज़ पर एक फॉर्म रखा था और उसके पास कलम, यूनिवर्सिटी एडमिशन, मरियम नूरदीन।
حاجی نے نظریں جھکائے کہا، اگر پڑھنا ہے تو پڑھو، مگر شرط ہے ذمہ داری کے ساتھ۔ میں گل تھا شاید۔ مریم کی آنکھوں میں خوشی سے آنسو بہہ نکلے۔ عدیل نے دبے دبے کہے میں کہا، ابا کیا میں شام کو نعید بھائی کے پاس انگریزی پڑھنے جا سکتا ہوں؟ حاجی کے ہونٹوں پر پہلی بار ایک تھکی ہوئی مگر سچی مسکراہٹ آئی۔ جاؤ۔ وقت دھیرے دھیرے بدلنے لگا۔ دکان میں حساب اب عدیل کے کمپیوٹر پر ہوتا۔ مریم صبح کلاس میں جاتی اور شام کو دکان کے کاغذات ترتیب دیتی۔ صفیہ بیگم کی صحت سنبھل گئی، نعید اکثر سب کے ساتھ چائے پیتا۔ حاجی اب کم بولتا، مگر جب بولتا تو آواز میں کرختی کم اور وقار زیادہ محسوس ہوتا۔ ایک دن مریم نے باپ کے سامنے اپنی ڈائری کھول دی۔ ابا میں نے ایک مضمون لکھا ہے، سختی اور محبت کا حساب، کالج میگزین میں چھایا ہوا ہے۔ حاجی نے ہچکچا کر صفحے پلٹے۔ ہر لفظ اسے آئینہ دکھاتا گیا، کیسے وہ اپنے ہی ڈر سے بچوں کو ڈراتا رہا، کیسے عزت کی فصیلیں اس نے اپنے ہاتھوں سے اتنی بلند کر دی کہ اپنے گھر والوں کی آوازیں سنائی دینا بند ہو گئی۔ صفحہ آخر پر ایک سطر تھی، باپ کی آنکھیں نرم ہوں تو گھر جنت بن جاتا ہے، سخت ہوں تو جنت کے دروازے دل پر بند ہو جاتے ہیں۔ حاجی نے ڈائری بند کی۔ میں جنت کے دروازے بند کرنے والا باپ نہیں بننا چاہتا۔ اسی شام حاجی نے دکان کے باہر ایک چھوٹا سا بورڈ لگایا، فرشتوں کی فیس، طالب علم اور استاذہ کے لیے 10% رعایت۔ عدیل نے مسکرا کر کہا، ابا لکھیں، مفت مسکراہٹیں بھی۔ حاجی نے پلٹ کر دیکھا، وہاں لکھ دو۔ نواح کی ہوا میں ایک لطیف ہنسی بکھر گئی۔ مہینوں بعد مریم کی گریجویشن کا دن آیا۔ اسٹیج پر اس کا نام پکارا گیا تو پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ مریم نے مائک پر آ کر کہا، یہ ڈگری میری ماں کی دعا اور میرے باپ کی بدلی ہوئی نظر کا ثمر ہے۔ اگر انہوں نے وقت پر خود کو نہ بدلا ہوتا تو شاید میں یہاں نہ ہوتی۔ ہال کی پہلی قطار میں بیٹھے حاجی کی آنکھیں بھیگ گئی۔ وہ جو برسوں آنسوؤں کو مردانگی کے خلاف سمجھتا تھا، آج اسے لگا آنسو اندر کے زنگ کو دھو دیتے ہیں۔ تقریبات ختم ہوئی تو باہر برآمدے میں مریم نے باپ کا ہاتھ تھاما۔ ابا میں چاہوں تو کل سے اسکول میں شام کی کلاسیں پڑھا سکتی ہوں، وہاں بہت سی لڑکیاں ہیں جنہیں گھر سے اجازت نہیں ملتی۔ حاجی نے آہستہ سے سر ہلایا اور بولا، میں خود چل کر ان کے پاس باپوں کے پاس بات کروں گا اور انہیں بتاؤں گا کہ ڈر سے عزت نہیں بنتی ہے، طمع سے بنتی ہے۔ گھر لوٹتے وقت آسمان پر ہلکی پھوار شروع ہو گئی۔ ہنا نے کھڑکی سے باہر ہاتھ نکال کر بوندیں پکڑنے کی کوشش کی۔ عدیل نے موبائل میں خاندان کی پہلی مشترکہ تصویر کھینچی۔ حاجی درمیان میں، چہرے پر نرمی، پہلو میں بیٹی بیٹا اور پیچھے امی جان اور ناہید۔ حاجی نے دھیرے سے کہا، ناہید تم کل شام گھر آؤ، کچھ بات کرنی ہے۔ ناہید نے نظریں جھکا دی۔ صفیہ بیگم کی آنکھوں میں وہ مسکراہٹ تھی جو ماں کو سب سے پہلے خبر دے دیتی ہے۔ شام کو کھانے کی میز پر حاجی نے بات شروع کی، میں نے ساری عمر لوہا بیچا مگر اپنے دل پر جمی زنگ کو نہ دیکھ سکا۔ آج سوچا ہے کہ اگر لوہا تپا کر نرم کیا جا سکتا ہے تو دل کیوں نہیں؟ پھر وہ ناہید کی طرف مڑا، بیٹا اگر تم اور مریم راضی ہو تو میں اپنی بیٹی کا ہاتھ تمہارے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ مریم کی پلکوں پر نمی لرزی۔ ناہید نے سر جھکا کر الحمدللہ کہا۔ گھر کے در و دیوار نے ایک طویل سانس کے بعد ہلکا سا کہا چھوڑا، گویا گھٹن کا بوجھ اتر گیا ہو۔ نکاح سادہ سا ہوا۔ محلے کے بچوں نے پھول اچھالے۔ دکان کے باہر بورڈ پر ایک نئی شطر لکھی گئی، لوہے کے اوزار اور دل نرم کرنے کے نسخے بھی دستیاب ہیں۔ لوگ ہنس پڑے مگر سب جانتے تھے یہ ہنسی سچی ہے، اس کے پیچھے ایک باپ کی سچی توبہ ہے۔ رات گئے مریم نے باپ کے کمرے کی دہلیز پر رک کر کہا، ابا ایک بات پوچھوں، آپ اتنا سخت کیوں تھے؟ حاجی نے کھڑکی سے باہر جھانکا۔ بارش رک چکی تھی۔ چھتوں پر پانی کے چھوٹے چھوٹے تالاب آسمان کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے دکھا رہے تھے۔ میں ڈرتا تھا بیٹی، غربت کا، لوگوں کی باتوں کا، زمانے کے دھکوں کا۔ میں سمجھتا تھا کہ سختی ڈھال ہے، مگر میں بھول گیا تھا کہ ڈھال اگر گھر والوں کے خلاف اٹھ جائے تو دشمن بن جاتی ہے۔ مریم نے باپ کا ہاتھ تھاما۔ آپ نے ڈھال رکھ دی ہے، اب ہم سب محفوظ ہیں۔ حاجی نے پہلی بار دل ہی دل میں دعا مانگی، یا اللہ میری سختی کو نرمی میں بدل دے، میرے بچوں کے لیے آسانی لکھ دے۔
صبح ہوئی تو گلی کے نکڑ پر پرانا سا اسٹال پھر سجا تھا، وہی کارڈ، مگر اب اس پر کسی اور کے ہاتھ سے ایک نئی سطح درج تھی، مفت مسکراہٹیں، اور اگر دل باری ہو تو یہاں بیٹھ کر تھوڑی بات کر لیجیے۔ نتیجہ: سختی اکثر خوف کا دوسرا نام ہوتی ہے، محبت اعتماد پیدا کرتی ہے۔ باپ کی نظر نرم ہو تو گھر روشن ہو جاتا ہے۔ بدل جانا کمزوری نہیں ہے، سب سے بڑی بہادری ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں آپ لوگوں نے اپنی رائے بھی دینی ہے کہ آپ کو یہ چھوٹی سی کاوش کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔